औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि कहा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन लोगों के सामने बैठे हुए फरमा रहे थे कि एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल, ईमान क्या है? आपने फरमाया, आप अल्लाह, उसके फरिश्ते, उसकी किताब, क़यामत के दिन उससे मुलाकात, उसके सामने हाज़िरी और उसके रसूल पर ईमान लाए और आखिरी बार जिंदा होकर उठाने पर भी ईमान ले आओ। उसने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, इस्लाम क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है कि अल्लाह की इबादत करें और उसके साथ किसी चीज़ का शरीक ना ठहराओ, फ़र्ज की गई नमाज की पाबंदी करें, फ़र्ज की गई ज़कात अदा करें और रमज़ान के रोज़े रखें। उसने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, एहसान क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की इबादत इस तरह करो मानो आप उसे देख रहे हो और अगर आप उसे नहीं देख रहे हो तो वो यकीनन तुम्हें देख रहा है। उसने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, क़यामत कब कायम होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस सवाल किया गया है वो इसके बारे में पूछने वाला ज़्यादा आगाह है नहीं। यकीनन मैं तुमसे क़यामत की निशानियां बता देता हूँ। ये कि जब लौंडी अपने मालिक को जनेगी तो ये उसकी निशानियां में से है, और जब नंगे बदन और नंगे पाँव वाले लोग सरदार बन जाएंगे तो ये उसकी निशानियां में से है, और जब भेड़ बकरियां चराने वाले ऊंची ऊंची इमारतें बनाने में एक दूसरे से मुकाबला करेंगे तो ये उसकी पहचान में से है। क़यामत के वक्त का इल्म उन 5 चीज़ों में से है जिन्हें अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत पढ़ी, बेशक अल्लाह ही के पास क़यामत का इल्म है, वही बारिश बरसाता है और वही जानता है कि माओ के पेट में क्या है। कोई शख्स नहीं जानता कि वो कल क्या करेगा, ना किसी शख्स को ये मालूम है कि वो ज़मीन की किस हिस्से में वफात पाएगा। बेशक अल्लाह इल्म वाला खबरदार है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, फिर वो आदमी वापस चला गया तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस आदमी को मेरे पास वापस लाओ। साहब किरमा रज़ियल्लाहु अन्हु उसने वापस लाने के लिए दौड़े तो उन्होंने कुछ नजर नहीं आया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जिब्रील अमीन थे जो लोगों को उनका दीन सिखाने आए थे। ये हदीस नंबर 93 है जो हमने बयान की। अब्दुल्ला बिन बुरैदा से उन्होंने यहद बिन यमर से नकल किया है कि जब मअब्द जुहानी ने तकदीर के बारे में वो सब कहा जो कहा तो हमने उस शख्स को नापसंद किया। यहा ने कहा, मैं और हुमैदा तकदीर के बारे में वो सब कहा जो कहा तो हमने उस शख्स को नापसंद किया। यहद ने कहा, मैं और हुमैदा बिन अब्दुल्ला हिमारी ने हज किया। उसके बाद उन्होंने कहमस के वास्ते
سے بیان کی ہوئی حدیث کے متعلق حدیث بیان کی، البتہ الفاظ میں کچھ کمی بیشی ہے۔ یہ حدیث جو ہم آپ کو بتائیں وہ 94 ہے۔ حمیدہ بن عبداللہ دونوں سے روایت کی، دونوں نے کہا کہ ہم عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے ملے اور انہوں نے ہم سے تقدیر کی بات کی اور انہوں نے ہم سے تقدیر کی بات کی اور وہ لوگ یعنی تقدیر کا انکار کرنے والے جو کچھ کہتے ہیں اس کا ذکر کیا۔ اس کے بعد عثمان بن غیاث نے پچھلے رویوں کے متعلق حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے محفوظ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدھے طور پر روایت کی۔ اس روایت میں کچھ الفاظ زیادہ ہے اور کچھ انہوں نے کم کیا ہے۔ حدیث نمبر 95، یہ بھی جو میں نے بیان کی۔ حضرت طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مالک کی حدیث کی طرف روایت کی، سوائے اس کے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے باپ کی قسم یہ قیامت ہو گیا اگر اس نے سچ کر دکھایا، یہ فرمائیں اس کے باپ کی قسم یہ جنت میں داخل ہو جائے گا، اس نے سچ کر دکھایا۔ پیج نمبر 100، ابھی جو میں نے آپ کو بیان کی۔ حاسم بن قاسب ابو نضر نے کہا، ہمیں سلمان بن مغرین نے ثابت کے حوالے سے یہ حدیث سنائی۔ انہوں نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے غیر ضروری طور پر کسی چیز کے بارے میں سوال کرنے سے روک دیا گیا تو ہمیں بہت اچھا لگا تھا کہ کوئی دیہاتی سمجھدار انسان آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے سوال کرے اور ہم بھی جواب سنیں۔ چنانچہ ایک بدوی آیا اور کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا پیغام لانے والوں کا قصید ہمارے پاس آیا تھا۔ اس نے ہم سے کہا کہ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ہے۔ آپ نے فرمایا، اس نے سچ کہا۔ اس نے پوچھا، آسمان کس نے بنایا ہے؟ آپ نے جواب دیا، اللہ نے۔ اس نے پوچھا، زمین کس نے بنایا ہے؟ آپ نے فرمایا، اللہ نے۔ اس نے سوال کیا، یہ پہاڑ کس نے کھڑا کیا ہے اور ان میں جو کچھ رکھا ہے کس نے رکھا ہے؟ آپ نے فرمایا، اللہ نے۔ بدوی نے کہا، اس ذات کی قسم ہے جس نے آسمان بنایا، زمین بنائی اور یہ پہاڑ کھڑے کیے، اللہ ہی نے آپ کے رسول کو بنایا، اللہ کے رسول کو بنا کر بھیجا ہے۔ آپ نے جواب دیا، ہاں۔ اس نے کہا، آپ کی قصید نے بتایا ہے کہ ہمارے دن اور رات میں ہمارے جس میں 5 نماز ہیں۔ آپ نے فرمایا، اس نے صحیح کہا۔ اس بدوی نے کہا، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو بھیجا ہے، کیا اللہ ہی نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے؟ آپ نے جواب دیا، ہاں۔ اس نے کہا، آپ کو قصید کا خیال ہے کہ ہمارے جسم ہمارے مال کی زکوٰۃ ہے؟ آپ نے فرمایا، اس نے سچ کہا۔ بدوی نے کہا، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو رسول بنایا،
کیا اللہ ہی نے آپ کو یہ حکم دیا ہے؟ آپ نے جواب دیا ہاں۔ عربی دیہاتی نے کہا آپ کو دودھ کا خیال ہے کہ 1 سال میں ہمارے جسم رمضان مہینے کا روزہ ہے؟ آپ نے فرمایا اس نے صحیح کہا۔ جس نے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو بھیجا ہے، کیا اللہ ہی نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ وہ کہنے لگا آپ کو بھیجا ہوا کشتی کا خیال ہے کہ ہم پر اللہ کے گھر کا حج فرض ہے، اس شخص پر جو اس کے راستے کو طے کرنے کی طاقت رکھتا ہو۔ آپ نے فرمایا اس نے سچ کہا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا پھر وہ واپس چل پڑا اور چلتے چلتے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں ان پر کوئی بڑھوتری نہیں کروں گا نہ ان میں کوئی کمی کروں گا۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے سچ کر دکھایا تو یقیناً جنت میں داخل ہوگا۔ جزاک اللہ خیر۔